بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. ایک طویل وقفے کے بعد پھر سے ہم علامات قیامت کا سلسلہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. گزشتہ دو مہینوں میں کچھ مصروفیات اور مشغولیات کے سبب درس نہ ہو سکا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا کہ آخری درس جو 3 مہینے پہلے ہوا تھا، اس میں ہم نے دجال کے سلسلے میں گفتگو کی تھی. قیامت کی جو علامات کبریٰ ہیں، قیامت کی جو بڑی نشانیاں ہیں، ان میں دجال کے حوالے سے احادیث میں آئی ہوئی صفات، احادیث میں آئی ہوئی پیشن گوئیاں، احادیث میں آئی ہوئی اس کے تعلق سے خبریں، اس پر میں نے گفتگو کی تھی. اور حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کی روشنی میں دجال سے متعلق صحیح مسلم کا وہ مشہور واقعہ بھی ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا، جس میں حضرت تمیم الداری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سفینہ جو سمندر میں بھٹکنے کے بعد کسی جزیرے پہ پہنچتا ہے، اور وہاں دجال سے ان کا سامنا ہوتا ہے، گفتگو ہوتی ہے. وہ ساری تفصیلات ہم نے اپنے گزشتہ درس میں آپ کے سامنے رکھی تھی. آج کے درس میں اسی موضوع کا تتمہ اور تکملہ لے کر میں حاضر ہوا ہوں. دجال کے موضوع پر جب بات کی جاتی ہے تو ابن صیاد کے سلسلے میں گفتگو ناگزیر ہو جاتی ہے. ابن صیاد کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کے سامنے، آپ کی حیات میں اور آپ کے روبرو پایا گیا ایک انسان ہے، اور عہد نبوت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رہتے ہوئے اس کے سلسلے میں یہ شبہ تھا بہت سوگوں کہ یہی دجال ہے. صحابہ میں آپس میں باتیں بھی ہوتی تھیں کہ یہ دجال ہے، اور یہ باتیں ایسا نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پیچھے ہوا کرتی تھیں، بلکہ بسا اوقات حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ابن صیاد کو پیارے نبی کے سامنے دجال قرار دیتے تھے کہ یہ دجال ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن کر خاموش رہتے، نہ تصدیق فرماتے نہ تکذیب فرماتے. آپ نہ یہ کہتے کہ تم سچ کہہ رہے ہو، اور آپ نہ یہ کہتے کہ تم غلط کہہ رہے ہو. کون ہے یہ ابن صیاد؟ یہ عہد نبوت کا ایک عجوبہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک یہودی گھرانے میں اس کی پیدائش ہوئی، اور اپنے گھر میں وہ صافی کے نام سے جانا جاتا تھا. اس کے پاس شیاطین آیا کرتے تھے، اور وہ بھی بچپن سے ہی، ایسا نہیں کہ بڑا ہو گیا، بڑا ہونے کے بعد، بلوغت کے بعد، نہیں، بچپن سے ہی اس کے پاس شیاطین آیا کرتے تھے. شیاطین سے اس کا تعلق تھا، شیاطین سے اس کا ربط تھا، اور شیاطین سے تعلق ہونے کی وجہ سے وہ کہانت کیا کرتا تھا، غیب کی باتیں بتایا کرتا تھا، جیسے جوتشی وغیرہ سب بتایا کرتے ہیں، ایسی کچھ غیب کی باتیں جو ہے بکا کرتا تھا. تنہائی میں جب رہتا تھا تو تنہائی میں کچھ بکتا رہتا تھا.
اور جادوگروں کاہنوں کے گفتگو کا ایک انداز ہے کہ وہ آدھے آدھے جملے بولا کرتے ہیں، آدھے آدھے جملے لکھا کرتے ہیں، پورے جملے نہیں بولا کرتے. اس کا طرز گفتگو بھی کچھ ایسا ہی تھا ابن صیاد کا. کاہنوں جیسی گفتگو، ساحروں جیسی گفتگو اور جادوگروں جیسی گفتگو. بچپن سے ہی، جبکہ ابھی وہ چھوٹا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بھی اس کی شخصیت کو لے کر، اس کی شخصیت ان کے درمیان موضوع بحث بنی رہتی تھی. ایک مرتبہ تو ایسا ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، دیکھا کہ وہ بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، اس کو بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے پایا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور جا کر پیچھے سے آپ نے اس کی پیٹھ پہ جو ہے ایک ضرب لگائی، ہاتھ مارا اور اس سے مخاطب ہو کے آپ پوچھنے لگے، اتشہد انی رسول اللہ، مانتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ مجھے اللہ کا رسول مانتے ہو کیا؟ پیارے نبی نے سوال کیا. اس نے جواب دیا، اشہد انک رسول الامیین، ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ امیوں کے رسول ہیں، امی قوم کے رسول ہیں، ان پڑھ قوم کے رسول ہیں. اس طرح سے شرارت بھرا جواب، سیدھے سادھے اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ کہنے کے بجائے اشہد انک رسول الامیین، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ ایک ان پڑھ قوم کے رسول ہیں. وہ ایک طرح سے یوں کہیے کہ شرارت تھی اس جواب میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس سے پوچھا، میں یاتیک، آپ نے پوچھا کہ تمہارے پاس کون آتا ہے، کیا آتا ہے؟ تو اس نے کہا، یاتینی صادق وکاذب، اس نے کہا میرے پاس سچا بھی آتا ہے، جھوٹا بھی آتا ہے. مطلب یہ میرے پاس جو شیاطین آتے ہیں کبھی وہ مجھے کریکٹ انفارمیشن دیتے ہیں، صحیح انفارمیشن دیتے ہیں، اور کبھی وہ جو ہے غلط انفارمیشن، جھوٹی باتیں بھی بتاتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جب پیارے نبی نے اس سے کہا، اتشہد انی رسول اللہ، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو جواب تو یہ دیا کہ اشہد انک رسول الامیین، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ امی قوم کے رسول ہیں. اس کے بعد یہ پلٹ کر پیارے نبی سے سوال کرتا ہے کہ آپ گواہی دیتے ہیں کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں؟ ہاں دیکھیے شرارت. تو پیارے نبی نے فوراً کہا، آمنت باللہ ورسولی، بچپن سے ہی، اس وقت وہ کوئی بہت بڑا نہ تھا، بچپن میں یہ شرارت، پیارے نبی سے پوچھ رہا ہے میری نبوت کی گواہی دیں گے آپ؟ تو ظاہر بات ہے کہ بہت بڑی جھوٹی بات تھی. اور ایمان کے خلاف جب بھی کوئی بات سنو تو شریعت میں حکم ہے، اعوذ باللہ پڑھ لو، استغفار کر لو، آمنت باللہ ورسولی کہہ لو. اس موقع پر پیارے نبی نے، جیسے ہی اس نے کہا آپ مجھے نبی ماننے کے لیے تیار ہیں کیا، پیارے نبی نے فوراً کہا، آمنت باللہ ورسولی، میں اللہ پر اور اس کے سچے رسولوں پہ بس ایمان رکھتا ہوں. تو آخری میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا، اسے آزمانے کے لیے، اس کی آزمائش کے لیے، قد خبأت لك خبأً، کہا کہ دیکھو میں نے تمہارے لیے ایک بات چھپائی ہے، میں نے ایک بات چھپائی ہے، بتا سکتے ہو کہ کیا بات ہے وہ؟ اور پیارے نبی نے کیا بات چھپائی تھی جانتے ہیں؟ سورہ دخان کی ایک آیت ہے، فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین، انتظار کیجئے جب آسمان میں یہ نشانی آئے گی کہ ہر طرف دھواں ہی دھواں. یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے دھواں. اسی مناسبت سے سورت کا نام بھی سورت الدخان ہے. تو پیارے نبی نے سورت الدخان کی آیت الدخان چھپائی، فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین، کہاں چھپائی؟ اپنے من میں چھپائی، اپنے دل میں چھپائی، اور اس سے پوچھا کہ بتا سکتے ہو میں نے تمہارے لیے کیا چھپایا ہے؟ وہ کیا کہنے لگا جانتے ہیں؟ کہنے لگا، دخ دخ، اتنا بولا بس، وہ یہیں تک پہنچ ہو سکی اس کی، دخ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دخان کی آیت چھپائی تھی،
اس کا وہ آغاز بول پایا دکھ. سمجھ میری بات؟ تو پیارے نبی نے کہا کہ دھتکارے جاؤ. وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہوئے نکل گئے. ایک اور موقع پہ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, جب وہ باغیچے میں, اس وہ باغیچے میں گھر تھا, تو وہاں باغیچے میں تنہا لیٹے ہوئے کچھ بک رہا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے کہ سنیں یہ کیا آخر بولتا ہے, کیا کیا باتیں کرتا ہے. آپ چھپ کے سننے لگے, اس کی ماں نے دیکھ لیا اور دیکھ کے اس کو خبر کر دیا, تو فوراً اٹھ گیا وہاں سے وہ. حیرت کی بات یہ, ایک عجوبہ ہے یہ, حیرت کی بات یہ ہے کہ بڑا ہونے کے بعد وہ اسلام لایا, مسلمان ہوا. اچھا شادی بھی ہوئی اس کی, بچے بھی ہوئے اس کے, اولاد بھی تھی اس کی, لیکن عجیب و غریب معاملے اس کے ساتھ ہوتے تھے, عجیب و غریب حرکتیں وہ کرتا تھا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ راستے میں چلتی سڑک پر پھول کے بیٹھ گیا. ایسا پھولا, ایسا پھولا جیسے بلون پھولتا ہے نا, ایسا پھولا کہ پورا راستہ جو ہے بلاک کر دیا, راستہ ہی بند ہو گیا, ادھر والے ادھر اور ادھر والے ادھر. تو غالباً صحابی رسول عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما تھے, انہوں نے کنکری اٹھائی اور بسم اللہ کہہ کے دے ماری اس پہ, تو اٹھ کے بھاگا فوراً. اچھا اس کا انجام بھی بڑا عجیب, یعنی آپ کو معلوم ہے کہ عہد بنو امیہ میں ایک بہت بڑا حادثہ ہوا جسے تاریخ کی کتابوں میں وقعۃ الحرہ کے نام سے جانا جاتا ہے. جب عہد اموی میں حکومت وقت نے مدینے والوں پہ حملہ کیا, بڑا خون خرابہ ہوا اور 3 دن جو ہے خون بہایا گیا. بہرحال یہ جو ابن سیاد ہے, جو مسلمان تھا, اس دن غائب ہو گیا. ایک ہوتا ہے کہ اگر وہ مارا گیا تو لاش ملنی چاہیے اس کی, وقت الحرہ کے موقع سے وہ غائب ہو گیا, نہ اس کی لاش ملی, نہ اس کی نماز جنازہ, کچھ نہیں کچھ نہیں. عجیب طرح سے وہ غائب ہو گیا. یہ عجیب و غریب شخصیت ہے ابن سیاد کی, عجیب و غریب ماجرا ہے اس کا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جیتے جی, آپ کے حین حیات, آپ کے روبرو, آپ کے سامنے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ قسم کھا کے کہا کہ اللہ کی قسم یہی دجال ہے. اور پیارے نبی سن کے خاموش رہے, سن کے خاموش رہے, آپ نے جھٹلایا نہیں. تو کیا مطلب یہ کہ یہی دجال تھا کیا؟ لیکن ایک دوسری روایت سے پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو خاموش رہتے تھے, اس لیے خاموش رہتے تھے کہ اس کے سلسلے میں آپ کے پاس آسمان سے کوئی وحی نہیں آئی تھی کہ یہ دجال ہے کہ نہیں, آپ وحی کے انتظار میں تھے, اس لیے جھٹلاتے بھی نہیں تھے اور ہاں بھی نہیں بولتے تھے. چنانچہ ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, اسی وقت جب اس نے کہا پیارے نبی سے کہ آپ مانتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں, تو پیارے نبی نے تو آمنت باللہ و رسولی کہا تھا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دعنی اضرب عنقہ, اللہ کے نبی اجازت دیجیے ابھی اس کی گردن مار دوں گا, اس کی گردن اڑا دوں گا. تو پیارے نبی نے کیا جواب دیا جانتے ہیں ان کو؟ حضرت عمر سے کہا, دیکھو عمر, اگر یہ واقعی دجال ہے تو پھر تم اسے مار نہیں سکتے, تمہیں اسے مارنے پہ قدرت نہیں ہوگی, اور اگر دجال نہیں ہے تو کیوں مارتے ہو بیچارے کو خامخواہ. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جس وقت حضرت عمر قسم کھاتے تھے, اس وقت ابھی آسمان سے وحی نہیں آئی تھی, نہ ہاں میں نہ نا میں, اس لیے پیارے نبی خاموش رہتے تھے. لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ صحابہ میں تو یہ بات تھی, کئی ایک صحابہ مانتے تھے یہی دجال ہے, لیکن کچھ صحابہ بہرحال دجال کو لے کے
کچھ نہ کچھ اس کا دجال سے تعلق ہے. ایک مرتبہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راوی ہیں, جیسے ہم نے کہا وہ مسلمان بھی ہو گیا تھا بعد میں, صحابہ کے ساتھ رہتا تھا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم حج یا عمرے کے لیے مکہ جا رہے تھے, سفر میں ہمارے ساتھ ابن سیاد بھی تھا. کہتے ہیں کہ راستے میں ایک جگہ ہم لوگوں نے پڑاؤ کیا آرام کرنے کے لیے. اب جب قافلہ پڑاؤ کرتا ہے تو کافی دور دور پھیل کے لوگ جو ہے آرام کرتے ہیں, بیٹھتے ہیں, ٹینٹ لگاتے ہیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے بازو بالکل جو ہے ابن سیاد آ گیا. کہنے لگے مجھے ڈر ہونے لگا, چونکہ اس کے بارے میں جو باتیں ہوتی تھیں اس کو لے کے. میں نے اس سے کہا کہ بھائی ذرا وہاں سایہ ہے, سایہ میں چلے جاؤ نا. سایہ کہا کہ میں بس اسے اپنے خود سے دور کرنا چاہتا تھا, بس سایہ کا ایک بہانہ مجھے مل گیا. میں نے اس سے کہا دیکھو ادھر سایہ ہے, سایہ میں چلے جاؤ. تو اٹھ کے سایہ میں چلا گیا. سایہ میں جانے کے بعد وہاں سے تھوڑا سا دودھ لایا, وہ دودھ لا کے حضرت ابو سعید کو دیا کہ پیو. تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرا من بھی نہیں کر رہا تھا کہ اس کا دودھ پیوں, میں اس کا دیا ہوا, اس کا ہدیہ کیا ہوا. میں نے بہانہ کیا کہ دیکھو موسم گرم ہے, اس گرمی میں دودھ میری طبیعت کو سیٹ نہیں ہوتا ہے, میں نہیں پیوں گا. پہلے تو بھگایا ادھر, اور اب دودھ دے رہا ہے تو دودھ بھی نہیں پی رہے. اس کو بڑی تکلیف ہو گئی. اس نے کیا کہا جانتے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے, ابو سعید تم لوگوں کے رویے سے تو میرا من کر رہا ہے کہ پھانسی لٹکا لوں, خود کو سولی پہ لٹکا لوں. میں دل کرتا ہے کہ خودکشی کر لوں. کیوں تم لوگ آخر میرے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہو؟ کیوں مجھے دجال کہتے ہو؟ کیوں مجھے اس نظر سے دیکھتے ہو؟ اب اس کے بعد دلیل دے رہا ہے کہ میں دجال نہیں ہوں, اور مضبوط دلیل. کہا کہ آپ بتاؤ دجال کے سلسلے میں پیارے نبی نے یہ فرمایا ہے کہ نہیں کہ وہ کافر ہوگا, اور تم دیکھ رہے ہو کہ میں مسلمان ہوں؟ اور دجال کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لا ولد ہوگا, اس کی اولاد نہ ہوگی, اور تم دیکھ رہے ہو میں نے شادی کی ہے, میرے بچے ہیں, میری اولاد ہے. دجال کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا, اور تم دیکھ رہے ہو میں مدینہ میں تمہارے ساتھ رہتا ہوں اور عمرہ کرنے کے لیے مکے کو جا رہا ہوں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس کے دلائل کو سن کے مجھے رحم آ گیا اس پر, مجھے لگا کہ واقعی ہم اس پہ ظلم کر رہے ہیں. کیا خامخا کہا کہ ابھی میں اس کے تعلق سے رحم کے جذبے کو لے کے سوچ ہی رہا تھا, فوراً پلٹ کے کہا لیکن ابو سعید میں جانتا ہوں کہ دجال کون ہے اور کہاں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو حضرت ابو سعید نے کہا دفاع ہو یہاں سے, دفاع ہو یہاں سے. اب کیسے سمجھیں ہم اس معاملے کو؟ اہل علم کی دو نقطۂ نظر ہے اس سلسلے میں. ایک نقطۂ نظر تو یہ کہتا ہے کہ ہاں یہی دجال ہے. رہی یہ صفات, پیارے نبی نے دجال کے سلسلے میں کہا وہ کافر ہوگا, اس کی اولاد نہ ہوگی, مکہ مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا. اب یہ تو جو ہے مومن تھا, مسلمان تھا, مکہ مدینہ میں رہتا بھی تھا, وہ اولاد بھی تھی. تو اہل علم نے جواب دیا یہ جو صفات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی یہ اس وقت کی صفات ہیں جب وہ دجال کی حیثیت سے دنیا میں ظاہر ہوگا, تب کی صفات. تب وہ ان صفات کا حامل ہوگا, تب وہ کافر ہوگا, تب وہ لا ولد ہوگا, تب وہ مکہ مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا. اس وقت تو وہ دجال کی حیثیت سے نہ تھا عہد نبوت میں. اہل علم کا ایک گروہ یہ نقطۂ نظر رکھتا ہے, اور دوسرا گروہ, اور شاید حضرت تمیم الداری رضی اللہ عنہ کی حدیث سے جوڑ کر دیکھے, اس دوسری رائے میں زیادہ تقویت ہے کہ دجال جس کا وعدہ کیا گیا پیشن قیامت کی نشانی کے طور پر یہ وہ تو نہ تھا, لیکن پیارے نبی نے یہ جو حدیث میں فرمایا کہ قیامت سے پہلے کل 30 دجال آئیں گے, ایک نہیں. وہ تو دجال اکبر ہے, قیامت کی جو نشانی ہے وہ دجال اکبر ہے وہ, لیکن آپ نے کہا کہ کل 30 دجال آئیں گے. اہل علم کہتے ہیں یہ دجال اکبر نہ صحیح, یہ 30 دجالوں میں سے ایک دجال تھا, اور اس دجال اکبر سے اس کا کچھ نہ کچھ تعلق اور ریلیشن شپ تھا, کیونکہ اس نے خود کہا حضرت ابو سعید خدری سے میں جانتا ہوں کہ وہ کون ہے اور کہاں ہے.
اور پھر سوچو کہ عام اس کا غائب ہو جانا، مرا بھی نہیں، مارا بھی نہیں گیا، اچانک غائب ہو گیا، اس کی لاش بھی کہیں نہیں ملی، لوگ ڈھونڈتے رہ گئے، اس کا اچانک اس طرح سے غائب ہو جانا یہ انجام بھی بتاتا ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ جو ہے اس دجال اکبر سے تعلق تھا۔ تو بہرحال ابن صیاد جو ہے یہ عہد نبوت کا ایک عجوبہ تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں، اس کے سلسلے میں پیارے نبی کے پاس جب تک وحی نہیں آئی تھی آپ خاموشی اختیار کرتے تھے، صحابہ اپنے اپنے نقطۂ نظر کو آپ کے سامنے بیان کرتے تھے اور سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے تھے۔ بہرحال قیامت کی بڑی نشانی ہے دجال کا ظہور، کہ دجال آئے گا اور اس کی جو اصل صفات ہیں وہ ہم نے اپنے پچھلے درس میں بیان فرمائی، چونکہ ابن صیاد کا موضوع بھی اسی سے ریلیٹڈ تھا اسی لیے ہم نے اس کے سلسلے میں وضاحت کرنی ضروری سمجھی۔ باقی علامتوں کے سلسلے میں ہماری گفتگو آئندہ مہینوں میں جاری رہے گی۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس قیامت کے آنے سے پہلے اور قیامت کی ان بڑی نشانیوں کے ظہور سے پہلے آنے والی اس قیامت کے لیے کما کو تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔